क्योंकि उसका असल टारगेट भी अली इमरान था और उसका पता मिल जाना इसके लिहाज से मिशन की कामयाबी के लिए नेक शुगन की हैसियत रखता था। इमरान ने दानिश मंजिल के स्पेशल गेस्ट रूम का दरवाज़ा खोला और अंदर दाखिल हो गया। गेस्ट रूम में एक कुवी हैकल नौजवान कालीन पर बेहोश पड़ा हुआ था। उसके जिस्म पर स्याह रंग का चुस लिबास था। ये सिलिंग था। वाइट कॉलर नामी तंजीम का पाकिस्तान में एजेंट शेरहान और बेगम रजा के ग्रुपों को तो सुपरिटेंडेंट फयाज ने बड़ी अच्छी तरह संभाल लिया था और इस मामले में फयाज ने वाकई शानदार कारकर्दगी दिखाई थी कि न सिर्फ उन दोनों के मुकम्मल ग्रुप बल्कि उनके मंशियात से भरे हुए गोदाम और फैक्ट्रियों पर भी उसने कब्जा कर लिया था। लेकिन इस सेलिंग का पता लगाने के लिए इमरान को हासी जदोजहद करनी पड़ी थी। लेकिन बहरहाल उसने इसका पता चला लिया था। सेलिंग के साथ 10 अफराद का ग्रुप था जिसका तो खात्मा कर दिया गया था, मगर इमरान ने सेलिंग से वाइट कॉलर के बारे में मजीद तफसीलात मालूम करने के लिए उसे सफदर और कैप्टन शकील के हाथों दानिश मंजिल भिजवा दिया। और अब उसके दफ्तर और रहाइश गाह की मुकम्मल तलाशी लेने के बाद दानिश मंजिल आया था। सेलिंग के दफ्तर और रहाइश गाह की मुकम्मल तलाशी के बावजूद वाइट कॉलर के सिलसिले में कोई अहम बात मालूम नहीं हुई थी, सिर्फ चंद इशारे ज़रूर मिले थे। और अब इमरान सेलिंग से वाइट कॉलर के बारे में मुकम्मल तफसील मालूम करना चाहता था। इमरान ने दरवाज़ा लॉक किया और आगे बढ़कर उसने झुककर दोनों हाथों से उसका मुंह और नाक बंद कर दिया। चंद लम्हों बाद जब सेलिंग के जिस्म में हरकत का एहसास नमूदार हुआ तो वो पीछे हट गया और दरवाजे के साथ मौजूद एक कुर्सी पर इत्मीनान से बैठ गया। ये कुर्सी ज़मीन में फिक्स थी। इमरान ने कुर्सी के दाएं बाजू पर चटाक की आवाज़ के साथ एक प्लेट सी बाहर निकल आई जिस पर छोटे छोटे मुख्तलिफ रंगों के बटन मौजूद थे। उसी लम्हे सेलिंग की आंखें एक झटके से खुल गईं, लेकिन इमरान कुर्सी पर खामोश बैठा उसे होश में आता देखता रहा। सेलिंग चंद लम्हों तक तो नीम बेहोशी के आलम में पड़ा रहा, फिर एक लहत एक झटके से उठकर बैठ गया और उसी लम्हे उसकी नज़रें सामने कुर्सी पर बैठे हुए इमरान पर पड़ी। तो वो इस तरह हैरत से इमरान को देखने लगा जैसे वो ज़िंदगी में पहली बार किसी इंसान को देख रहा हो। उसकी चेहरे और आंखों में बेपनाह हैरत मौजूद थी। तुम्हें होश आ गया मिस्टर सेलिंग, इमरान ने खुश्क लहजे में कहा। तुम कौन हो और मैं कहाँ हूँ? सेलिंग ने चौंक कर कहा और इसके साथ ही वो एक झटके से उठकर खड़ा हो गया। वो अब हैरत से इस कमरे को इस तरह देख रहा था जैसे बच्चे ज़िंदगी में पहली बार चिड़ियाघर में दाखिल होकर जानवरों से भरे हुए पिंजरों को देखते हैं। मिस्टर सेलिंग, तुम पाकिस्तान में वाइट कॉलर के मेन एजेंट हो और यहाँ तुमने मंशियात की सप्लाई के लिए शेर जमान ग्रुप को अपना सब एजेंट बनाया हुआ था। नीलम नगर में 2 फैक्ट्रियाँ भी लगा रखी थी और दारुल हुकूमत में और नीलम नगर में तुम्हारे मंशियात से भरे हुए कई स्टोर्स भी थे। क्या मैं दुरुस्त कह रहा हूँ? इमरान का लहजा उसी तरह खुश्क और स्पॉट था। तुम हो कौन, पहले ये बताओ, सेलिंग ने होंठ चबाते हुए कहा और इसके साथ ही उसके दोनों हाथ उसकी जैकेट की जेबों में पहुंच गए। मैं हुदाई फौजदार हूँ, इमरान ने सर्द लहजे में कहा। हुदाई फौजदार, वो क्या होता है? सेलिंग ने चौंक कर पूछा। मतलब है कि मैं हर मामले में मुलविस हूँ, इमरान ने हुदाई फौजदार की वजाहत करते हुए कहा। मैं समझ गया, इसका मतलब है कि तुम वाइट कॉलर को ब्लैकमेल करके रकम कमाना चाहते हो। बोलो कितनी रकम चाहिए तुम्हें? सेलिंग ने इस बार हाथ से बात मान लहजे में कहा। किस बात की रकम देने पर तैयार हो तुम? इमरान ने मुस्कुराते हुए पूछा। इस बात की कि तुम मुझे यहाँ से जाने दो और आइंदा वाइट कॉलर के रास्ते में नहीं आओगे, सेलिंग ने तेज लहजे में कहा। मुझे रकम नहीं, सिर्फ इतना बता दो कि वाइट कॉलर का हेडक्वार्टर कहाँ है और उसकी क्या तफसीलात है, इमरान ने जवाब दिया। तो तुम ज़्यादा ऊंचा उड़ना चाहते हो, तुम्हारी मर्जी, सेलिंग ने तेज लहजे में कहा और इसके साथ ही उसने इंतहाई फुर्ती और बरकरफ्तारी से इमरान पर छलांग लगा दी। लेकिन दूसरे लम्हे सरर की तेज़ आवाज़ के साथ ही सेलिंग के हलक से चीख निकली और वो इमरान से तकरीबन 2 फुट के फासले पर कालीन पर गिरकर बुरी तरह तड़पने लगा। अब इमरान और उसके दरमियान शफाफ शीशे की एक दीवार ज़मीन से छत तक कायम नजर आ रही थी। इमरान ने दूसरा बटन दबाया तो कालीन पर गिरकर उठने की कोशिश करता हुआ सेलिंग इस तरह फिजा में उछला जैसे वो किसी खुलते हुए स्प्रिंग पर बैठा हुआ हो। दूसरे लम्हे वो एक धमाके से नीचे गिरा और उसकी चीख से कमरा गूंज उठा। नीचे गिरते ही वो पहले से भी ज़्यादा ज़ोरदार झटके से ऊपर को उठा और इस पर छत से टकरा कर पहले से ज़्यादा ज़ोरदार धमाके से नीचे गिरा। इस बार उसने अपने आप को संभालने की कोशिश की, मगर दूसरे लम्हे कमरा उसकी आवाज़ों से गूंजने लगा। वो अब मुसलसल किसी गेंद की तरह उछलकर छत से टकराता और फिर धमाके से नीचे फर्श पर गिरता और एक बार फिर चीखता हुआ फिजा में उठ जाता। तुम्हारे जिस्म की एक एक हड्डी हज़ारों जगहों से टूट जाएगी सेलिंग, इमरान ने इंतहाई सर्द लहजे में कहा। बब बब बताता हूँ, फॉर गॉड से किस शैतानी चक्कर को रोक दो, यकलहा सेलिंग की चीखती हुई आवाज़ सुनाई दी और इमरान ने एक बटन को प्रेस किया तो कालीन पर धमाके से गिरने के बाद इस बार सेलिंग ऊपर को ना उछला और वो वहीं लोट पोट होने लग गया। उसका चेहरा तकलीफ की शिद्दत से बुरी तरह मसा हो चुका था और वो हाँफने के साथ साथ इंतहाई कर्बनाक अंदाज में कराह रहा था। बोलो वरना, इमरान ने सर्द लहजे में कहा। एक्रीमिया में है, वेलिंगटन में है, सेलिंग ने पूरी तरह कराहते हुए कहा। पूरी तफसील बताओ, इमरान ने पूछा। तफसील का मुझे इल्म नहीं है, ना मैं कभी हेडक्वार्टर गया हूँ। राजरक हम सबको कंट्रोल करता है, रेड स्पॉट क्लब का मालिक और मैनेजर राजरक, सेलिंग ने रुक रुक कर कहा, फिर कराहता हुआ उठकर बैठ गया। लेकिन उसके सर से और चेहरे से खून बह रहा था। चेहरे पर रगड़ों और जख्मों के कई निशानात नजर आ रहे थे और वो मुसलसल इस तरह कराह रहा था जिसके उसके जिस्म में मौजूद कई हड्डियां टूट गई हों। चीफ कौन है? इमरान ने पूछा। राजरक, सेलिंग ने जवाब देते हुए कहा। उसका कदो कामत, जिसामत और हुलिया तफसील से बताओ, इमरान ने पूछा।
اور سلنگ نے ڈوبتے ہوئے لہجے میں تفصیل بتائی اور پھر یکلہت ایک جھٹکے سے گرا اور ساکت ہو گیا۔ وہ شاید اندرونی تکلیف کی شدت کی وجہ سے بے ہوش ہو چکا تھا۔ عمران خاموشی سے اٹھا اور اسپیشل گیسٹ روم کا دروازہ کھول کر باہر آ گیا۔ دروازہ لاک کر کے وہ آپریشن روم کی طرف بڑھ گیا۔ عمران صاحب، سر سلطان کا فون آیا تھا، آپ گیسٹ روم میں تھے، انہوں نے کہا ہے کہ جیسے ہی آپ فارغ ہوں فوراً انہیں فون کر لیں۔ بلیک زیرو نے عمران کے آپریشن روم میں داخل ہوتے ہی کہا اور عمران نے سر ہلاتے ہوئے اپنے مخصوص کرسی سنبھالی اور پھر ریسیور اٹھا کر اس نے نمبر ڈائل کرنے شروع کر دیے۔ پی اے 2 سیکرٹری خارجہ، دوسری طرف سے سر سلطان کے پی اے کی آواز سنائی دی۔ پی اے 1 سے بات کراؤ۔ عمران نے مسکراتے ہوئے کہا، پی اے 1 کیا مطلب؟ آپ عمران صاحب بات کر رہے ہیں؟ دوسری طرف سے حیرت بھرے لہجے میں کہا گیا۔ اس نے شاید آواز پہچان لی تھی لیکن عمران کے فکرے کا مطلب اس کی سمجھ میں نہیں آیا تھا۔ کمال ہے، اتنے بڑے نجومی ہو کہ آواز سے نام معلوم کر لیتے ہو۔ اور پی اے 1 کا پتہ نہیں؟ بھائی اگر تم پی اے 2 سیکرٹری خارجہ ہو تو پی اے 1 سیکرٹری خارجہ بھی تو ہوگا، بلکہ ہو سکتا ہے پی اے 3، 5، 4 بھی ہو۔ آخر سیکرٹری صاحب کا عہدہ بہت بڑا ہوتا ہے۔ وفاقی حکومت کے سیکرٹری ہیں، کسی چندہ جمع کرنے والی ایجنسی کے سیکرٹری تو نہیں ہے کہ پی اے رکھنا تو ایک طرف رسید بک چھپوانے کے لیے بھی انہیں چندہ جمع کرنا پڑتا ہو۔ عمران کی زبان رواں ہو گئی اور دوسری طرف سے پی اے کی اونچی ہنسی سنائی دی۔ بالکل رائٹ فرمایا آپ نے، لیکن پی اے 1 تو سیکرٹری صاحب ہی ہو سکتے ہیں، لیجیے بات کیجیے۔ دوسری طرف سے پی اے نے ہنستے ہوئے کہا اور اس کے ساتھ ایک کلک کی آواز سنائی دی۔ ہلو، سلطان بول رہا ہوں۔ چند لمحوں بعد سر سلطان کی باوقار اور گھمبیر آواز سنائی دی۔ ارے ارے، اتنے چھلکاو ملے ہوئے ہیں۔ پی اے 1 سیکرٹری خارجہ سر سلطان ذیشان ہمہ وقت پریشان سوری با ایمان، چلیے اس کے بعد آپ وغیرہ وغیرہ پر ہی گزارا کر لیجیے۔ یہ وغیرہ وغیرہ واقعی بہت سی الجھنوں سے آدمی کو بچا لیتا ہے۔ اب کیا کسی الجھن کا ذکر کروں، اسے ابھی وغیرہ وغیرہ ہی سمجھ لیں۔ لیکن آپ اتنے وغیرہ وغیرہ القابات کے باوجود صرف سلطان کہہ کر کسر نفسی بلکہ قصور نفسی کا مظاہرہ کر دیتے ہیں۔ عمران کی زبان ایک بار پھر رواں ہو گئی۔ مکمل کر لی تم نے اپنی بات؟ کچھ اور بھی کہنا ہو تو کہہ ڈالو، سر سلطان نے انتہائی سنجیدہ لہجے میں کہا۔ ارے ارے، آپ کا لہجہ بتا رہا ہے کہ آپ ناراض ہو گئے ہیں۔ ایک تو عمر بڑھنے کے ساتھ ساتھ ناراضگی کا کراف بھی شاید ساتھ ساتھ ہی بڑھتا رہتا ہے اور میں آپ کے اس کراف کو مزید بلند نہیں کرنا چاہتا۔ آخر آپ عمران کی زبان ایک بار پھر رواں ہونے ہی لگی تھی کہ سر سلطان نے اس کی بات کاٹ دی۔ تمہاری زبان واقعی نہیں رک سکتی اور میرے پاس اتنا وقت نہیں ہے، اسی لیے میری بات سن لو، پھر میں فون رکھ دوں گا۔ اس کے بعد تم جس قدر چاہو اپنی شیریں گفتاری کا مظاہرہ کرتے رہنا، سر سلطان نے غصیلے لہجے میں کہا اور عمران ان کے خوبصورت فکرے پر بے اختیار ہنس پڑا۔ آپ کے خوبصورت فکرے سے ظاہر ہوتا ہے کہ ابھی آپ کی ریٹائرمنٹ میں کافی عرصہ پڑا ہوا ہے، اسی لیے یار زندہ صحبت باقی۔ بلکہ میرا خیال ہے یہ محاورہ اس طرح کہنا چاہیے کہ صاحب سیکرٹری خارجہ صحت باقی، اسی لیے فرمائیے کیسے یاد کیا تھا مجھ حقیر فقیر ہمشتان بندہ نادان کو، عمران نے کہا۔ اور اس بار سر سلطان بھی شاید نہ چاہنے کے باوجود ہنس پڑے۔ غلطی ہو گئی تھی، معافی چاہتا ہوں۔ سر سلطان بھی شاید موڈ میں آ گئے تھے۔ معاف کیا میں نے تو کیا، میرے باورچی آغا سلیمان پاشا نے بھی معاف کیا اور اس کی معافی بہت بڑا اعزاز ہے جناب۔ آج تک میری آرزو ہی رہی کہ شاید وہ کبھی اپنی سابقہ تنخواہوں، بونس، الاؤنسز اور اوور ٹائم کے بل معاف کر دے گا، لیکن اے بسا آرزو کے حق شدہ عمران بھلا اتنی آسانی سے کہاں باز آنے والا تھا۔ اوکے، جب وہ معاف کر دے اور تمہاری حق شدہ آرزو دوبارہ نمو پذیر ہو جائے تو مجھے فون کر لینا، فی الحال میں کام میں مصروف ہوں۔ دوسری طرف سے سر سلطان نے کہا اور اس کے ساتھ ہی رابطہ ختم ہو گیا۔ ابھی تو میں نے صرف تنخواہوں، بلوں، بونس اور الاؤنسز اور اوور ٹائم کے بلوں کی بات کی ہے اور صاحب بھاگ گئے ہیں۔ اگر بل کی تفصیل بتا دیتا تو شاید اس دنیا سے ہی، عمران نے بڑبڑاتے ہوئے کہا اور سامنے بیٹھا ہوا بلیک زیرو بے اختیار ہنس پڑا۔ آپ سر سلطان کو واقعی زچ کر دیتے ہیں، بلیک زیرو نے ہنستے ہوئے کہا۔ کیا کہہ رہے ہو؟ نام تو مردوں والا ہے۔ پھر عمران نے اس طرح چونک کر حیران ہوتے ہوئے کہا کہ بلیک زیرو کے چہرے پر حیرت کے آثار ابھر آئے۔ نام؟ کس کا نام؟ بلیک زیرو نے حیران ہو کر پوچھا۔ سر سلطان، مردوں والا نام نہیں ہے، پھر تم یہ زچہ اور زچکی جیسے الفاظ ان کے لیے کیوں بول رہے ہو کہیں؟ عمران نے بڑے معصوم سے انداز میں کہا اور بلیک زیرو بے اختیار کہا مار کر ہنس پڑا۔ وہ اب سمجھا تھا کہ عمران نے زچ کے لفظ سے زچہ اور زچکی کا محفف بنا لیا تھا۔ آپ بھی کمال کرتے ہیں، زچ ہندی کا لفظ ہے جبکہ زچہ اور زچکی فارسی زبان کے الفاظ ہیں۔ بلیک زیرو نے ہنستے ہوئے کہا۔ کمال ہے، جب ہندی میں مرد اور فارسی میں عورت تو انگریزی زبان میں کیا ہوگا؟ تمہارا نام بلیک زیرو بھی تو انگریزی زبان میں ہے، عمران نے کہا اور بلیک زیرو کہا مار کر ہنس پڑا۔ عمران نے بڑے بلیغ اور خوبصورت انداز میں اسے تیسری جنس بنا دیا تھا۔ اسی دوران عمران دوبارہ سر سلطان کے نمبر ڈائل کر چکا تھا۔ پی اے 2 سیکرٹری خارجہ رابطہ قائم ہوتے ہی سر سلطان کے پی اے کی آواز سنائی دی۔ علی عمران بول رہا ہوں، صاحب سے پوچھو اگر وہ فارغ ہوں تو مجھ سے 2-4 باتیں کر لیں، عمران نے اس بار بڑے سنجیدہ لہجے میں کہا۔ کیا بات ہے عمران صاحب، آپ سنجیدہ ہو رہے ہیں؟ اور سچی بات کہوں کہ آپ کا سنجیدہ لہجہ نامانوس سا لگتا ہے، بہرحال صاحب سے بات کیجیے، دوسری طرف سے پی اے نے کہا اور اس کے ساتھ ایک کلک کی آواز سنائی دی۔ ہیلو جناب، میں علی عمران بول رہا ہوں، عمران نے دوسری طرف سے ریسیور اٹھائے جانے کی آواز سنتے ہی انتہائی سنجیدہ لہجے میں کہا۔ آپ بولو، میں نے منع تو نہیں کیا تمہیں بولنے سے؟ دوسری طرف سے سر سلطان کی مسکراتی ہوئی آواز سنائی دی۔ وہ عمران کے لہجے سے ہی سمجھ گئے تھے کہ عمران ان کے فون بند کر دینے پر ناراض ہو رہا ہے اور ظاہر ہے وہ چاہے ہوتی اتنا غصہ کر لیں لیکن عمران کی ناراضگی وہ واقعی ایک لمحے کے لیے بھی برداشت نہ کر سکتے تھے۔
اور سر سلطان کے لہجے میں اس قدر محبت تھی کہ عمران بے اختیار ہنس پڑا۔ بزرگ درست کہتے ہیں کہ بڑے لوگوں کی بات بڑی ہوتی ہے، اگر بات کرو تو کہتے ہیں مت بولو، سننے کا وقت نہیں ہے، اور اگر سنجیدہ ہو جاؤ تو کہتے ہیں بولو، تمہیں بولنے سے کس نے منع کیا ہے۔ بہرحال اب میں سرکاری خزانے نے تیسری کال کا خرچہ نہیں ڈالنا چاہتا، اسی لیے فرمائیے کیسے یاد کیا تھا آپ نے؟ عمران نے مسکراتے ہوئے کہا، تم نے منشیات کے بڑے گروہوں کی گرفتاری میں سپرنٹینڈنٹ فیاض کی مدد کی تھی۔ سر سلطان کا لہجہ بھی مسکراتا ہوا تھا۔ سپرنٹینڈنٹ فیاض کی مدد اور مجھ جیسا غریب آدمی کرے، میں تو اس کے مانگے ہوئے فلیٹ میں رہتا ہوں، عمران نے کہا، اور سر سلطان اس بار بے اختیار ہنس پڑے۔ بہرحال تم اسے تسلیم کرو یا نہ کرو، تمہارے ڈیڈی کا یہی خیال ہے، اور انہوں نے مجھے فون کر کے کہا ہے کہ ان گروپوں کے قبضے سے جو منشیات پکڑی گئی ہیں اس کے لیبارٹری تجزیے سے ایک نئی بات سامنے آئی ہے کہ اس میں سرے سے نشے کا کوئی عنصر موجود ہی نہیں ہے، بلکہ اس میں سلو پوائزن کی حیثیت موجود ہے۔ اب قانونی طور پر ان گروہوں کو منشیات کے جرم میں سزا نہیں دی جا سکتی، زیادہ سے زیادہ یہی کیا جا سکتا ہے کہ ایسی دوا کو غیر قانونی طور پر سٹور کرنے اور فروخت کرنے کے جرم میں انہیں عدالت میں پیش کیا جائے، اور تم اس بارے میں بہتر سمجھ سکتے ہو کہ منشیات کے مقابلے میں اس جرم کی سزا کس قدر معمولی ہوتی ہے، اسی لیے تمہارے ڈیڈی بے حد پریشان ہیں، کیونکہ اس کیس کی اخبارات نے بے پناہ کوریج کی ہے اور بین الاقوامی طور پر بھی اس سلسلے میں حکومت پاکستان کو خراج تحسین پیش کیا گیا ہے، لیکن اب جب اس کا لیبارٹری تجزیہ سامنے آئے گا تو تم بہتر طور پر سمجھ سکتے ہو کہ تمہارے ڈیڈی اور ان کے محکمے کا کیا حشر ہوگا۔ سر سلطان نے اس بار سنجیدہ لہجے میں کہا، یہ کیسے ممکن ہے؟ عمران نے انتہائی حیرت بھرے لہجے میں کہا، ممکن تو نہیں ہے، لیکن حقیقت یہی ہے، تمہارے ڈیڈی نے نہ صرف ملکی لیبارٹری بلکہ کئی غیر ملکی لیبارٹریوں سے بھی اس کا تجزیہ کرایا ہے، سب کی یہی رپورٹ ہے کہ یہ منشیات نہیں ہے۔ سر سلطان نے جواب دیتے ہوئے کہا، او پھر تو واقعی سینٹرل انٹیلیجنس کی خاصی بے عزتی ہوگی، لیکن اب ڈیڈی کیا چاہتے ہیں؟ عمران نے حیرت بھرے لہجے میں کہا، انہوں نے مجھے کہا ہے کہ میں جناب ایکس 2 سے درخواست کروں کہ وہ اس کیس پر کام کریں، کیونکہ ان گروہوں سے یہ بات بھی معلوم ہوئی ہے کہ انہیں کوئی غیر ملکی تنظیم وائٹ کالر کنٹرول کرتی تھی۔ سر سلطان نے کہا، دوسرے لفظوں میں ڈیڈی اب اپنے محکمے کی بے عزتی کو سیکرٹ سروس کی طرف ٹرانسفر کر دینا چاہتے ہیں۔ عمران نے ہنستے ہوئے کہا، ظاہر ہے باپ کی میراث بیٹے کو ہی جاتی ہے، سر سلطان نے کہا، اور عمران اپنی عادت کے برخلاف بے اختیار کہا مار کر ہنس پڑا۔ بہت خوب، اب واقعی آپ کو فکرہ کسنا آ گیا ہے، ٹھیک ہے جناب، باپ کی میراث کو بھگتنا ہی پڑے گا۔ عمران نے سر سلطان کے اس خوبصورت اور گہرے فکرے سے پوری طرح محفوظ ہوتے ہوئے کہا، اور سر سلطان بھی بے اختیار ہنس پڑے۔ اوکے، میں آرڈر کر دیتا ہوں، فائل تمہیں پہنچ جائے گی، سر سلطان نے کہا، اور اس کے ساتھ ہی رابطہ ختم ہو گیا۔ یہ کیسے ممکن ہے عمران صاحب کہ یہ منشیات نہ ہو، جبکہ یہ دونوں گروپ کام ہی منشیات کا کرتے تھے؟ بلیک زیرو نے، جو کہ لاؤڈر کے ذریعے ساری بات سن رہا تھا، بے اختیار بول پڑا، واقعی انتہائی حیرت انگیز بات ہے، اب مجھے خود اس کا تجزیہ کرنا پڑے گا۔ عمران نے ہونٹ چباتے ہوئے کہا، میرا خیال ہے آپ یہ بات اسے سیلنگ سے پوچھ لیں، ورنہ آپ کے تجزیے سے کیا ہوگا؟ جبکہ سر سلطان کہہ رہے ہیں کہ آپ کے ڈیڈی نے ملکی تو کیا غیر ملکی لیبارٹریوں سے بھی اس کا تجزیہ کرایا ہے۔ بلیک زیرو نے کہا، او ہاں، تمہاری بات بھی درست ہے، عمران نے کہا، اور کرسی سے اٹھ کر وہ تیزی سے مڑا اور آپریشن روم سے نکل کر تیز تیز قدم اٹھاتا گیسٹ روم کی طرف بڑھ گیا۔ اس کے ذہن میں واقعی کھلبلی سی مچی ہوئی تھی کہ منشیات جیسی چیز کس طرح عام سی دوا میں تبدیل ہو گئی، اور اس نے اسپیشل گیسٹ روم کا دروازہ کھولا اور اندر داخل ہوا تو بے اختیار چونک پڑا، کیونکہ وہ سیلنگ کو جس حالت میں چھوڑ کر گیا تھا، سیلنگ اس سے مختلف حالت میں پڑا ہوا تھا۔ عمران نے جلدی سے جا کر کرسی کے بازو پر موجود بٹن پلیٹ میں ایک مخصوص بٹن پریس کیا تو سرر کی تیز آواز کے ساتھ شفاف شیشے کی دیوار چھت میں غائب ہو گئی، اور عمران آگے بڑھ گیا، اس نے سیلنگ کو سیدھا کیا تو بے اختیار اس کے منہ سے ایک طویل سانس نکل گیا۔ سیلنگ مر چکا تھا، شاید وہ بے ہوشی کے عالم میں ہی پھڑک پھڑک کر مرا تھا، کوئی ایسی اندرونی چوٹ اسے آ گئی تھی جس سے اس کا دل طویل عرصے تک برداشت نہ کر سکا تھا۔ عمران مڑا اور ایک بار پھر گیسٹ روم سے باہر آ گیا۔ کیا ہوا؟ اتنا جلدی بتا دیا اس نے؟ بلیک زیرو نے عمران کو اس قدر جلد واپس آتے دیکھ کر کہا، وہ اب منکر نکیر کو بتا رہا ہوگا، اس کی لاش اٹھوا کر برقی بٹی میں ڈلوا دینا، میں سپرنٹینڈنٹ فیاض سے مل لوں تاکہ ان لیبارٹریوں کے تجزیے بھی چیک کر لوں اور کچھ مقداروں سے حاصل کر کے اس کا ذاتی طور پر بھی تجزیہ کر کے دیکھوں، عمران نے کہا، اور ایک بار پھر مڑ کر بیرونی دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ اس کے چہرے پر گہری سنجیدگی طاری تھی۔ پاکیشیا کے ایک بڑے ہوٹل کے کمرے میں روجرک اور بلیک دونوں موجود تھے، وہ دونوں میک اپ میں تھے، روجرک کے ہاتھ میں ریسیور تھا اور وہ تیزی سے نمبر ڈائل کرنے میں مصروف تھا۔ چارٹرڈ جیٹ جہاز نے انہیں تھوڑی دیر پہلے ہی پاکیشیا کے دارالحکومت پہنچایا تھا، اور چونکہ اسی ہوٹل میں ان کے کمرے پہلے سے بک تھے، اسی لیے ایئرپورٹ سے نکل کر وہ سیدھے ہوٹل پہنچے تھے۔ بلیک بریف کیس اپنے کمرے میں رکھ کر روجرک کے کمرے میں آ گیا تھا۔ ان دونوں نے پہلے تو تھوڑی سی شراب نوشی کر کے سفر کی تکان دور کی، اور پھر روجرک نے کمرے میں موجود فون کو ڈائریکٹ کیا اور ٹموتھی سے ملنے والے عمران کے فون نمبر ڈائل کرنے شروع کر دیے۔ جی سلیمان بول رہا ہوں، رابطہ قائم ہوتے ہی ایک آواز سنائی دی، علی عمران صاحب ہیں، میں ان کا دوست فریڈرک بول رہا ہوں، گریٹ لینڈ سے، روجرک نے بڑے مہذب انداز میں بات کرتے ہوئے کہا۔ جی نہیں، وہ صبح سے گئے ہوئے ہیں، دوسری طرف سے اسپاٹ لہجے میں جواب دیا گیا۔ ان کی واپسی کب تک متوقع ہے؟ مجھے ان سے ضروری بات کرنی ہے، روجرک نے کہا۔ کچھ کہا نہیں جا سکتا، آ جائیں تو پلک جھپکنے میں آ جائیں، اور نہ آئیں تو ایک ہفتہ تو کیا ایک مہینے تک نہ آئیں، دوسری طرف سے جواب دیا گیا، اور روجرک نے ہونٹ بھیجتے ہوئے ریسیور رکھ دیا۔ اب کیا کیا جائے؟ روجرک نے سامنے بیٹھے ہوئے بلیک سے مخاطب ہو کر کہا، میرا خیال ہے اس کے فلیٹ کی نگرانی کی جائے تو زیادہ بہتر ہے، بلیک نے جواب دیا۔
एक मिनट, इस सेंट्रल इंटेलिजेंस की सुपरिटेंडेंट से क्यों ना बात की जाए। केस तो उसी ने डील किया है, कम से कम उसे ये तो मालूम हो जाएगा कि सेलिंग कहाँ है, रॉजरिक ने जोंक कर कहा। और इसके साथ ही उसने रिसीवर उठाकर उसका डायरेक्ट करने वाला बटन प्रेस करके उसका राब्ता होटल एक्सचेंज से कर दिया। यस सर। दूसरी तरफ से ऑपरेटर की आवाज़ सुनाई दी। सेंट्रल इंटेलिजेंस ब्यूरो के सुपरिटेंडेंट फयाज साहब से बात करनी है, रॉजरिक ने कहा। यस सर। दूसरी तरफ से कहा गया और रॉजरिक ने रिसीवर रख दिया। तकरीबन 2 मिनट बाद ही घंटी बज उठी और रॉजरिक ने हाथ बढ़ाकर रिसीवर उठा लिया। यस, रॉजरिक ने कहा। सुपरिटेंडेंट साहब से बात करें। दूसरी तरफ से ऑपरेटर ने कहा। हेलो, रॉजरिक ने सादा से लहजे में कहा। यस सुपरिटेंडेंट ऑफ सेंट्रल इंटेलिजेंस ब्यूरो फयाज बोल रहा हूँ। दूसरी तरफ से सख्त और रौबदार लहजे में जवाब दिया गया। मेरा नाम कार्सन है और मैं ग्रेटलैंड की सबसे मारूफ अखबार डेली गुड न्यूज़ का चीफ क्राइम रिपोर्टर हूँ। अपने पाकिस्तान में मंशात के जिन ग्रुपों को गिरफ्तार किया है, इस सिलसिले में हमारा अखबार एक स्पेशल फीचर शाया करना चाहता है, जिसमें आपकी तस्वीर और इंटरव्यू भी शामिल होगा। और जनाब ये भी बता दूं कि डेली गुड न्यूज़ पूरी दुनिया के 200 ममालिक में पढ़ा जाता है और 15 ज़ुबानों में छपता है और जिसे हम स्पेशल फीचर कहते हैं। वो तमाम मुल्कों से शाया होने वाले एडिशंस में बैक वक्त शाया किया जाता है। अगर आप वक्त दें तो आपकी मेहरबानी होगी, रॉजरिक ने तफसील बयान करते हुए कहा। आप दफ्तर तशरीफ़ ले आएँ, मैं इस वक्त फारिग हूँ, इंटरव्यू हो सकता है। दूसरी तरफ से फयाज ने मुसरत भरे लहजे में कहा। शुक्रिया, मैं और हमारा चीफ फोटोग्राफर दोनों अभी हाजिर हो जाते हैं, रॉजरिक ने कहा और रिसीवर रख दिया। चलो ब्लैक, वो डेली गुड न्यूज़ वाले स्पेशल कार्ड साथ ले लो और एक कैमरा होटल की शॉप से खरीद लेंगे, रॉजरिक ने रिसीवर रख कर उठते हुए कहा और ब्लैक भी सर हिलाता हुआ उठ खड़ा हुआ। आप नीचे चले, मैं कार्ड लेकर आता हूँ, ब्लैक ने कहा और रॉजरिक सर हिलाता हुआ दरवाजे की तरफ बढ़ गया। नीचे पहुंचकर उसने सबसे पहले होटल की शॉप से एक कीमती कैमरा और फिल्म खरीदी। उसने खास तौर पर इस बात का ख्याल रखा था कि कैमरा ग्रेटलैंड का बना हुआ हो। कैमरे में फिल्म लोड करके वो जैसे ही शॉप से बाहर आया, ब्लैक भी पहुंच गया और उसने एक खसूसी किस्म का शनाख्ती कार्ड रॉजरिक की तरफ बढ़ा दिया। रॉजरिक ने उसे खोलकर एक नज़र देखा और फिर उसे जेब में डाल लिया और कैमरा ब्लैक की तरफ बढ़ा दिया। इसमें फिल्म लोड है, रॉजरिक ने कहा और ब्लैक ने इस बात में सर हिला दिया। थोड़ी देर बाद वो टैक्सी में बैठे सेंट्रल इंटेलिजेंस ब्यूरो की तरफ बढ़े चले जा रहे थे। ब्यूरो की शानदार इमारत में दाखिल होकर जैसे ही उन्होंने इस्तकबालिया पर अपने नाम लिए, उन्हें फ़ौरन सुपरिटेंडेंट फयाज के दफ्तर पहुंचा दिया गया, लेकिन सुपरिटेंडेंट फयाज दफ्तर में मौजूद नहीं था। साहब, बड़े साहब के पास गए हैं, आप बैठे। चपरासी ने उन्हें शानदार अंदाज में सजे हुए वसी दफ्तर में ले जाते हुए कहा और रॉजरिक और ब्लैक दोनों सर हिलाते हुए सोफे नुमा कुर्सियों पर बैठ गए। खासा शानदार दफ्तर है, रॉजरिक ने दफ्तर का जायजा लेते हुए कहा। हाँ, यहाँ काम करने वाले लोग ज़्यादा नुमाइश पर जोर देने के आदी हैं, ब्लैक ने मुंह बनाते हुए कहा और रॉजरिक हंस पड़ा। काम तो उन्होंने खासा बड़ा कर दिखाया है, पूरा सेटअप ही ख़त्म कर दिया है। तुम कहती हो ये काम नहीं करते, रॉजरिक ने हंसते हुए कहा और ब्लैक भी मुस्कुरा दिया। इसी बात पर तो मुझे हैरत है, बहरहाल अभी मालूम हो जाएगा कि ये सब हुआ कैसे, ब्लैक ने कहा और रॉजरिक ने इस बात में सर हिला दिया। 4 लम्हों बाद पर्दा हटा और एक बावर्दी आदमी अंदर दाखिल हुआ। वो दोनों उठकर खड़े हो गए। वो आदमी बड़े गौर से इन दोनों को देख रहा था। मेरा नाम कार्सन है और मैं डेली गुड न्यूज़ का चीफ क्राइम रिपोर्टर हूँ, रॉजरिक ने मुस्कुराते हुए कहा और मुसाफे के लिए हाथ बढ़ा दिया। ओ अच्छा ठीक है, मैं सुपरिटेंडेंट फयाज हूँ, आने वाले ने चौंक कर मुसाफे के लिए बड़ा हुआ हाथ थामते हुए रॉजरिक से कहा। उसके चौंकने का अंदाज ऐसा था जैसे उसे इन दोनों की आमद का ही याद ना रहा हो और अब कार्सन के तारुफ कराने पर उसे याद आया हो कि उसने इन्हें इंटरव्यू की दावत दी थी। ये ब्लैक है, हमारा चीफ कैमरामैन, रॉजरिक ने ब्लैक का तारुफ कराते हुए कहा। आपसे मिलकर बेहद मुसरत हुई है जनाब, मेरी सारी ज़िंदगी फ़ोटो बनाने में गुजरी है। मैंने करोड़ों नहीं तो लाखों मशहूर शख्सियात की तस्वीरें खींची हैं, लेकिन जो स्क्रीन ब्यूटी आपके फेस में है, ऐसी काम ही मैंने किसी में पाई है। अगर आप इजाज़त दें तो मैं इस बावकार और खूबसूरत यूनिफॉर्म में आपका फुल पोर्ट्रेट बना लूँ। मुझे यकीन है कि पूरी दुनिया में ऐसी वजी और दिलकश शख्सियात का पोर्ट्रेट दूसरा ना होगा। और अभी 2 माह बाद पोर्ट्रेट का एक आलमी मुकाबला होने वाला है और मैं 100% गारंटी देता हूँ कि आपकी पोर्ट्रेट को पहला इनाम मिलेगा। ब्लैक ने मुसाफिया करने के साथ साथ सुपरिटेंडेंट फयाज की तारीफ में ज़मीन व आसमान के कलाबे मिलाने शुरू कर दिए और सुपरिटेंडेंट फयाज का चेहरा अपनी तारीफ सुनकर गुलाबों के फूलों की तरह खिल उठा। उसकी आंखों में बेपनाह चमक उभर आई थी। शुक्रिया, ज़रूर ज़रूर मिस्टर। फयाज के मुंह से बेपनाह मुसरत की वजह से अल्फाज ही ना निकल रहे थे और फिर फयाज ने इन दोनों के लिए फौरी तौर पर चपरासी को बुलाकर कीमती मशरूब लाने का हुक्म दे दिया। ये देखिए हमारे शनाख्ती कार्ड, इन्हें अच्छी तरह चेक कर लीजिए क्योंकि आप एक इंतहाई जिम्मेदार ओहदेदार हैं, रॉजरिक ने मुस्कुराते हुए जेब से अखबार का जारी करदा कार्ड निकालकर फयाज की तरफ बढ़ाते हुए कहा। इसकी अब ज़रूरत नहीं रही मिस्टर कार्सन, फयाज ने जवाब देते हुए कहा। तो रॉजरिक और ब्लैक दोनों बेख्तियार चौंक पड़े। क्या मतलब, मैं समझा नहीं आपकी बात, रॉजरिक ने हैरत भरे लहजे में कहा। वाइट कॉलर का ये केस सरकारी तौर पर सीक्रेट सर्विस को ट्रांसफ़र कर दिया गया है और अभी मैं डायरेक्टर जनरल साहब के पास से ही आ रहा हूँ। उन्होंने इसकी मुकम्मल फ़ाइल तलब की थी ताकि उसे सीक्रेट सर्विस को भिजवाया जा सके, इसलिए आप कानूनी तौर पर इस केस के सिलसिले में मैं आपको कोई तफसील नहीं बता सकता, फयाज ने जवाब देते हुए कहा। हम अपने इंटरव्यू की तारीख एक रोज़ गुज़िश्ता की डाल देंगे, तब तो आप बाख्तियार थे, रॉजरिक ने मुस्कुराते हुए कहा। सॉरी मिस्टर कार्सन, मैं गैर कानूनी तौर पर कोई काम नहीं कर सकता। वैसे भी इंटरव्यू के लिए मुझे डायरेक्टर जनरल की खसूसी इजाज़त की ज़रूरत थी। मैंने उनसे बात की थी लेकिन उन्होंने मुझे सख्ती से मना कर दिया है कि मैं किसी किस्म का इंटरव्यू नहीं दूंगा, फयाज ने कहा।
سیکرٹ سروس کے کسی آدمی کو کوئی ٹپ دے دیں، روجرک نے ہونٹ چباتے ہوئے کہا۔ اس تنظیم کے بارے میں تو شاید پاکیزہ کے صدر مملکت کو بھی علم نہیں ہوگا، مجھے کیسے ہو سکتا ہے؟ ہاں، ایک آدمی میرا دوست ہے، وہ سیکرٹ سروس کے لیے اکثر کام کرتا رہتا ہے، اگر آپ کہیں تو میں آپ کی ملاقات اسے کروا سکتا ہوں، اس کا نام علی عمران ہے، فیاض نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ اسی لمحے چپراسی مشروب کی بوتلیں لے آیا اور اس نے ٹیشو پیپرز میں لپٹی ہوئی ایک ایک بوتل فیاض سمیت تینوں کے سامنے رکھ دی اور خود باہر چلا گیا۔ ان سے بھی مل لیں گے، چلیے چند سرسری باتیں ہی ہو جائیں۔ ہمارے اخبار کی تحقیق کے مطابق یہاں وائٹ کالر کا چیف ایجنٹ سیلنگ نامی ایک شخص تھا اور سنا گیا ہے کہ سیلنگ نامی یہ شخص سیکرٹ سروس کی تحویل میں ہے، روجرک نے مشروب لیتے ہوئے کہا۔ نہیں، یہ نام تو میں پہلی بار سن رہا ہوں۔ اس تنظیم کا اصل ایجنٹ شیرخان تھا، جبکہ بیگم رضا گروپ اس کی ایجنسی لینے کی تگ و دو کر رہا تھا۔ ہم نے دونوں گروپوں کو گرفتار کر لیا تھا، فیاض نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ یہ کس قسم کی منشیات کا کاروبار کرتے تھے؟ روجرک نے پوچھا۔